بسم اللہ الرحمن الرحیم امام جعفر صادق علیہ السلام کے فرمان پر روسی یونیورسٹیوں میں ریسرچ اور فرمان امام پر مہر تصدیق جعفر کا مطلب کیا ہے یہ سارے صادق ہیں پھر آپ کو ہی صادق کیوں کہا جاتا ہے آپ نے شیطان کے بیٹے کا کیا نام بتایا آپ کے دشمن منصور دوانکی نے آپ کو تبلیغ دین کی اجازت کیوں دے دی آپ کا حلیہ کیا تھا آپ نے ایک منٹ کا ایسا کیا عمل بتایا جس سے ہر دعا قبول ہو جاتی ہے میں ہوں سید عامر جعفری آپ نے تمام ویوز سے گزارش ہے کہ سبسکرائب اور فالو کر کے آگے بڑھئے گا ہم آپ کی محبت کے پہلے ہی بہت شکر گزار ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام سے اتنے علوم نقل ہوئے جن کو لے کر قافلے چلے اور شہر بشہر آپ کا ذکر پھیل گیا آپ کے خاندان میں سے کسی سے اتنے علوم نقل نہیں ہوئے جتنے آپ سے ہوئے ہیں چار ہزار راویوں نے آپ سے روایات بیان کی ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام کوئی گمنام شخصیت نہیں ہے کہ لوگوں کو ان کا تعارف کروایا جائے بلکہ آپ تو امامت کی کہکشاں کا وہ چھٹا ستارہ ہیں جن کے علم و حکمت نے دنیا کو ورتائے حیرت میں ڈال رکھا ہے اسی حیرت کی ایک مثال دینے سے پہلے چلتے ہیں آپ کی زندگی کی طرف امام جعفر صادق علیہ السلام سترہ ربیع الاول تیراسی ہجری کو دنیا میں تشریف لائے باپ دادا کی طرف سے تو ان کے شجرے کو ساری دنیا جانتی ہے والدہ ان کی فاطمہ سلام اللہ علیہ تھی جن کی کنیت ام فربا تھی آپ قاسم ابن محمد کی بیٹی تھی اپنی والدہ کے متعلق امام صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میری والدہ ان عورتوں میں سے ہیں جو ایمان لائی اور تقوی و پرہیزگاری اختیار کی اور احسان اور نیک و کاری کی کیا کہنے اس خاتون کے جن کا شوہر باکر العلوم ہو اور بیٹا جعفر الصادق ہو ان کے والد قاسم امام زین العابدین علیہ السلام کے موتمدین میں سے تھے جو سات فقہائے مدینہ میں سے تھے اور ان کے دادا مولا علی علیہ السلام کے خاص اصحاب میں سے تھے یہ سب مولا علی علیہ السلام کی ہی تربیت تھی کہ محمد کی نسل بھی اولاد ابو طالب علیہ السلام کے قریب تھی ام فروہ سلام اللہ علیہ کی ایک بہن ام حکیم حضرت جعفر تیار علیہ السلام کے ایک پوتے اسحاق اریزی کی زوجہ تھی امام جعفر صادق علیہ السلام نے زریس القناسی سے پوچھا کہ تیرے والد نے تیرا نام زریس کیوں رکھا اس نے کہا جس طرح آپ کے والد نے آپ کا نام جعفر رکھا اس پر امام نے فرمایا تمہارے والد نے تمہارا نام زریس رکھا جبکہ اسے اس نام کا معنی معلوم نہ تھا کیونکہ ابلیس کا ایک بیٹا ہے جس کا نام زریس ہے اور میرے والد گرامی نے میرا نام جعفر رکھا جبکہ وہ جانتے تھے کہ یہ جنت میں موجود ایک نہر کا نام ہے ابو خالد القابلی سے روایت ہے کہ میں نے امام علی بن الحسین علیہ السلام سے پوچھا کہ امام جعفر الصادق کا نام الصادق کیسے ہوا حالانکہ آپ تو سب کے سب صادق ہیں آپ نے فرمایا میرے بابا نے اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل فرمایا ہے کہ جب میرا بیٹا جعفر بن محمد بن علی بن الحسین دنیا میں آئے تو ان کا نام صادق رکھنا کیونکہ ان کی نسل میں سے ایک اور جعفر پیدا ہوگا جو جھوٹ باندھتے ہوئے امامت کا دعوی کرے گا اس لیے خدا کے نزدیک وہ جعفر کذاب ہوگا امام جعفر صادق علیہ السلام کا قد درمیانہ اور چہرہ نورانی تھا سر کے بال سیاہ اور گھنگ ریالے تھے ناک خوبصورتی سے اوپر کو اٹھی ہوئی تھی اور رخصار پر تل تھا امام جعفر صادق علیہ السلام نے امام زین العابدین علیہ السلام کی زندگی کے پندرہ سال دیکھے اور صحیفہ سجادیہ کو آپ ہی نے محفوظ کر کے آگے سلسلہ امامت میں منتقل کیا اور آپ اپنے والد امام محمد باکر علیہ السلام کے زیر سایہ چونتیس سال رہے تمام آئمہ تاہرین علیہ السلام کو اپنے دور کی حکومتوں سے پریشانیوں اور مصیبتوں کا سامنا رہا امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے ادوار میں بنو امیہ اور بنو عباس کے ٹکراؤ کی وجہ سے ان دونوں آئمہ کو علوم کی نشر و اشاعت کا موقع دوسرے آئمہ کی نسبت زیادہ ملا منصور دوانکی نے امام جعفر صادق علیہ السلام پر سختی کی جو آپ کے شیعوں کے لیے بہت مشکل اور تکلیف دہ تھی اللہ نے منصور کے دل میں یہ بات ڈالی کہ وہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے کہے کہ مجھے اپنی طرف سے کوئی ایسی چیز تحفے میں بھیجیں جو میرے پاس پہلے سے موجود نہ ہو امام نے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عصا بھیجا جس کی لمبائی ایک ہاتھ تھی وہ اسے پا کر بہت خوش ہوا اور اس عصا کو چار مقامات پر تقسیم کیا اور اس کے لیے چار کمرے بنائے پھر اس نے امام سے کہا میں اس کے بدلے میں آپ کو کچھ نہیں دے سکتا مگر میں آپ کو اجازت دیتا ہوں کہ آپ اپنے علوم اپنے شیعوں تک پہنچائیں میں آپ کے کام میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالوں گا اور نہ ہی آپ کے شیعوں کو چھیڑوں گا اب آپ لوگوں کے پاس بیٹھا کریں اور انہیں دینی فتاوہ بتائیں مگر اس شہر میں نہ رہیں جس میں میں موجود ہوں اسی وجہ سے امام کو علم کی اشاعت کا موقع ملا اگرچہ منصور نے اپنا وعدہ وفا نہ کیا پھر بھی امام کو کچھ نہ کچھ موقع ضرور مل گیا میری یہ کوشش ہے کہ میں چہردہ معصومین علیہ السلام کی مقدس زندگیوں کے کچھ ایسے گوشے فرامین موجزات آپ تک پہنچاؤں جن سے لوگ زیادہ آشنا نہیں اس کے علاوہ ان معصومین کی بتائی ہوئی دعائیں بھی ہمارا موضوع ہیں آج امام جعفر صادق علیہ السلام کے کچھ فرمان آپ تک پہنچا رہا ہوں اور میری گزارش ہے کہ یہ فرامین یاد رکھیں اور ان پر عمل بھی کریں کیونکہ معصومین علیہ السلام کو ماننا تو ضروری ہے ہی لیکن ان کی ماننا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے آپ کا ارشاد ہے کہ تم اس شخص کی طرف دیکھو جو تبنگری یعنی دولت مندی اور طاقت میں تم سے پست ہو اور اس کی طرف نہ دیکھو جو تم سے بالاتر ہو اگر میرے اس قول پر عمل کرو گے تو زیادہ کنات کرنے والے ہو جاؤ گے آپ نے فرمایا کہ جان لو تھوڑا سا دائمی عمل جو یقین کے ساتھ ہو خدا کے نزدیک اس زیادہ عمل سے بہتر ہے جو بغیر یقین کے ہو اسی لیے امام نے دعا کی فوری قبولیت کا ایک عمل بتایا ہے جس سے بڑی سے بڑی دعا بہت جلد قبول ہو جاتی ہے آپ کا فرمان ہے کہ جب بھی دعا مانگنے لگو اس سے پہلے دس مرتبہ یا اللہ کہو جب مومن دس مرتبہ یا اللہ کہتا ہے تو سمیع و بصیر اللہ اس کی آواز سن کر کہتا ہے لبیک میرے بندے بتا تیری حاجت کیا ہے اس وقت اپنے کلی شہین قدیر خالق سے اپنی حاجت طلب کرو پھر آپ کا ارشاد ہے کہ دعا مانگنے سے پہلے یا رب یا اللہ کہو یقین اور محبت سے کہتے ہی چلے جاؤ یہاں تک کہ تمہارا سانس ٹوٹ جائے پھر سانس لے کر حاجت طلب کرو انشاءاللہ وہ حاجت ضرور پوری ہو آپ کا ارشاد گرامی ہے کہ اگر تم میں سے کوئی اپنے رزق سے بھاگے تو وہ اس کا پیچھا کر کے اسے پا لے گا جس طرح موت اپنے سے بھاگنے والے کا پیچھا کرتی ہے حتیٰ کہ اسے پا لیتی ہے اور جو خیانت کرے گا تو اس کا حساب اس کے رزق سے پورا کیا جائے گا یعنی خائن کے رزق سے وسط و برکت اٹھ جائے گی آپ نے فرمایا جب بلا پر بلا نازل ہو رہی ہو تو اس بلا سے آفیت حاصل ہو گی. اب آتے ہیں امام کے اس فرمان کی طرف جس نے دنیا کو حیرت میں گم کر دیا امام جعفر صادق علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ بعض روشنیاں ایسی ہیں جو اگر ایک بیمار سے ہو کر تندرست انسان تک پہنچے تو اسے بھی بیمار کر دیتی ہے محدود علم اور محدود پہنچ رکھنے والے میڈیکل کے ماہرین کو جب یہ بات سمجھ نہ آئی تو وہ اسے نعوذ باللہ ایک فضول بات کہنے لگے یہاں تک کہ روس کے شہر نووا بی ارسک میں جہاں میڈیکل کیمسٹری اور بائیو کے بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز اور یونیورسٹیاں ہیں انہوں نے اس نظریے پر ریسرچ شروع کی انہوں نے طرح طرح کی بیماریوں اور مختلف خلیوں کے ساتھ بیس سال تک یہ تجربہ پانچ ہزار بار دہرا کر صادق کے محمد علیہ السلام کی صداقت پر مہر تصدیق ثبت کر دی انشاءاللہ پھر ملیں گے